बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। ईरान को यूक्रेन महाज पर उलझाने की मुबैना कोशिश, मशरिक़ वस्ता की कशीदगी नए मरहले में दाखिल। मशरिक़ वस्ता और यूरोप के दरमियान एक नया और इंतहाई ख़तरनाक मंजरनामा सामने आ रहा है। ईरान के एक फ़ौजी जहाज़ पर हमला हुआ है जो रूस के लिए मिसाइलों और ड्रोन्स की सप्लाई लेकर जा रहा था। माहिरीन के मुताबिक ये कोई अलग थलग वाक़या नहीं बल्कि एक बड़ी हिकमत अमली का हिस्सा हो सकता है। तज्ज़ियाकारों का कहना है कि अमरीका और इसराइल इस वक्त ईरान को ऐसे जाल में फंसाने की कोशिश कर रहे हैं जिससे यूरोप भी यूक्रेन जंग में बराह रास्त उतर आए। प्लान ये बताया जा रहा है कि अगर ईरान यूक्रेन पर जवाबी कार्रवाई करे या अपने जहाज़ों के दिफा में कोई बड़ा इकदाम करे तो यूरोप इस जंग में मुकम्मल तौर पर शामिल हो जाएगा। इससे पहले नेटो को बरह रास्त घसीटने की कोशिश कामयाब नहीं हो सकी थी। अब यूक्रेन के जरिए ये काम करने की बातचीत हो रही है। यूक्रेन जंग 2022 से जारी है। अब अचानक ईरानी जहाज़ पर हमलों का सिलसिला शुरू होना तज्ज़ियाकारों के नज़दीक एक नया मोड़ है। ईरान जानता है कि इसके पास ताकतवर मिसाइल और ड्रोन सलाहियत मौजूद है, लेकिन वो नया महाज खोलने से गुरेजा भी है। दूसरी तरफ चीन इस मामले में मोहतात है, जबकि रूस जवाबी कार्रवाई का हामी नजर आता है। अगर ईरान खामोश रहता है तो इसके जहाज़ों पर मजीद हमले हो सकते हैं। अगर वो जवाब देता है तो यूरोप के असले और फौजी वसाइल को ईरान के खिलाफ इस्तेमाल करने का रास्ता खुल सकता है। तेल और सोने की कीमतों में उतार चढ़ाव पहले ही आलमी मैशत को मुतासर कर रहा है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं पाकिस्तान से दफाई ताउन में अरब ममालिक की बढ़ती हुई दिलचस्पी। मशरिक़ वस्ता में नई सबबंदियाँ ज़ेर बहस। ईरान और अमरीका के दरमियान हालिया कशीदगी के बाद मशरिक़ वस्ता में दफाई हिकमत अमली पर नई बहस शुरू हो गई है। मुख्तलिफ सफारती ज़राए और तज्ज़ियों के मुताबिक खित्ते के चंद अरब ममालिक अपनी सिक्योरिटी पॉलिसियों का असर जायज़ा ले रहे हैं और पाकिस्तान के साथ दफाई ताउन बढ़ाने में दिलचस्पी ज़ाहिर कर रहे हैं। इतलात के मुताबिक कुवैत के आला सतही वफ्द का पाकिस्तान का दौरा अहम पेशरफ्त तस्वर किया जा रहा है, जहां दफाई ताउन, इलाकाई सलामती और दो तरफा ताल्लुकात पर बातचीत मुतवक्का है। इसी दौरान कतर, सऊदी अरब, तुर्की और मिस्र के दरमियान भी इलाकाई ताउन के मुख्तलिफ इम्कानात ज़ेर गौर हैं। तहम इन मौजूदा दफाई मुआहदों या किसी नए अस्करी इत्तेहाद की सरकारी सतह पर मुकम्मल तस्दीक नहीं हुई। तज्ज़ियाकारों का कहना है कि ईरान अमरीका कशीदगी ने खलीजी ममालिक को अपनी सलामती के रवायती मॉडल पर दोबारा गौर करने पर मजबूर किया है। इसी तनाज़ुर में पाकिस्तान को एक अहम दफाई शराकतदार के तौर पर देखा जा रहा है, जबकि पाकिस्तान मुसलसल ये मौका अख्तियार किए हुए है कि वो खित्ते में कशीदगी बढ़ने की बजाय सफारती हल, मुज़ाकरात और अमन की हिमायत करता है। दूसरी जानिब माहिरीन का ख्याल है कि अगर इलाकाई दफाई ताउन में इजाफा होता तो इसके असरात सिर्फ मशरिक़ वस्ता तक महदूद नहीं रहेंगे, बल्कि आलमी सियासत, तवानाई की मंडियों और खित्ते की ताकत के तवाज़ुन पर भी नुमाया असरात मरतब हो सकते हैं। फ़िलहाल तमाम नज़रें आइंदा सफारती मुलाकातों और मुमकिना ऐलानात पर मरकूज़ हैं। आने वाले दिन वाज़िया करेंगे कि आया ये दफाई रवाबत आलमी मुआहदों की शक्ल अख्तियार करते हैं या सिर्फ सफारती मुशावरत तक महदूद रहते हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं ईरान की इसराइल को सख्त वार्निंग। ड्रोन अलर्ट के बाद मशरिक़ वस्ता में कशीदगी मज़ीद बढ़ने के खदशात। मशरिक़ वस्ता में एक बार फिर कशीदगी खतरनाक मोड़ अख्तियार करती दिखाई दे रही है। इसराइली फ़ौज ने तस्दीक की है कि उर्दन की सरहद के करीब 2 मुश्तबा ड्रोन्स को फ़ज़ा में रोक लिया गया। ताहम हुक्काम के मुताबिक अभी तक ये वाज़ेह नहीं हो सका कि ये ड्रोन कहाँ से आए और इनका मकसद क्या था। दूसरी जानिब ईरान के सुप्रीम लीडर मुजतबा खामनाई की जानिब से एक सख्त बयान सामने आया है, जिसमें लबनान की हमायत को ईरान की स्ट्रेटजिक जिम्मेदारी करार दिया गया है। बयान में कहा गया है कि अगर इसराइल ने लबनान में अपनी फौजी कार्रवाइयाँ बंद न की तो खित्ते में कशीदगी मज़ीद बढ़ सकती है। ईरान का मौक़िफ़ है कि किसी भी मुमकिना जंगबंदी या मुआहदे में लबनान पर हमलों का खात्मा भी शामिल होना चाहिए। उधर इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू अमेरिका रवाना हो चुके हैं, जहां इनकी अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से अहम मुलाकात मुतवक्का है। इतलात के मुताबिक इस मुलाकात में ईरान, गजा, लबनान और मशरिक़ वस्ता की मजमूई सिक्योरिटी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया जाएगा।
اسرائیل اور لبنان کی سرحد پر بھی صورتحال بدستور کشیدہ ہے۔ حالیہ دنوں میں جنوبی لبنان میں اسرائیلی کارروائیوں کی اطلاعات سامنے آئی ہیں، جبکہ اسرائیل کا کہنا ہے کہ اس کی سلامتی کو مسلسل خطرات لاحق ہیں۔ دوسری جانب ایران اور حزب اللہ اسرائیلی کارروائیوں پر شدید تحفظات کا اظہار کر رہے ہیں۔ تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ اگر سفارتی کوششیں کامیاب نہ ہوئی تو خطے میں کشیدگی مزید بڑھ سکتی ہے، جس کے اثرات صرف مشرق وسطی ہی نہیں بلکہ عالمی امن، توانائی کی منڈیوں اور بین الاقوامی سیاست پر بھی مرتب ہو سکتے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں 3 دن کی نسبتاً خاموشی کے بعد ایران کی امریکہ کو ایک بار پھر سخت وارننگ۔ ایرانی ملٹری باڈی خاتم الانبیاء سینٹرل ہیڈ کوارٹرز نے بیان جاری کرتے ہوئے کہا کہ امریکی نیوی پچھلے 3 دن سے ایرانی پانیوں میں تجارتی جہازوں، آئل ٹینکرز اور دیگر بحری جہازوں کو روکنے اور دھمکانے کی کوششیں کر رہی ہے۔ اس غیر قانونی بحری ناکہ بندی کو جنگ کا دائرہ وسیع کرنے والا قدم قرار دیا گیا ہے اور واضح کیا گیا ہے کہ ایرانی مسلح افواج کسی بھی دھمکی یا کارروائی کا مناسب جواب دیں گی۔ امریکی سینٹ کام کے مطابق یو ایس ایس فرینک ای پیٹرسن جونیئر عرب سمندر میں اس ناکہ بندی کا حصہ ہے اور 3 دن میں کئی جہازوں کا رخ بدلا گیا ہے اور 2 روکے گئے اور 2 پر تلاشی بھی لی گئی۔ امریکہ کو شبہ ہے کہ کچھ ہتھیار بھیجے جا رہے ہیں۔ اسی دوران ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ وہ ولادیمیر پوٹن سے پوچھیں گے کہ کیا روسی سیٹلائٹ ایران کو مڈل ایسٹ میں امریکی اڈوں کو نشانہ بنانے میں مدد دے رہی ہیں۔ دوسری جانب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ترکیہ کو F-35 لڑاکا طیارے فروخت کرنے کے معاملے پر نیتن یاہو کی مخالفت کو مسترد کرتے ہوئے کہا کہ امریکہ کسے کیا بیچے گا یہ فیصلہ اسرائیل نہیں کرے گا۔ انہوں نے ترکیہ کو اہم اتحادی قرار دیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں روسی صدر ولادیمیر پوٹن نے روسی فوج میں 25,000 اہلکاروں کے اضافے کی منظوری دے دی۔ صدارتی فرمان کے مطابق روسی مسلح افواج کی مجموعی نفری بڑھا کر 26,130 کر دی گئی ہے، جن میں 15,35,000 فوجی اہلکار شامل ہوں گے۔ فرمان کے مطابق روسی فوج کی مجموعی نفری میں 27,000 افراد کا اضافہ کیا گیا ہے، جن میں 25,000 فوجی اہلکار جبکہ باقی دیگر عملے پر مشتمل ہوں گے۔ کرملن کے مطابق یہ صدارتی فرمان 1 اگست سے نافذ العمل ہوگا۔ فرمان میں روسی وزارت دفاع کے مرکزی دفتر کے عملے کی زیادہ سے زیادہ تعداد 13,400 مقرر کی گئی، تاہم اس میں سیکیورٹی گارڈز اور دیگر عملہ شامل نہیں ہوگا۔ دستاویزات کے مطابق وزارت دفاع کے مرکزی دفتر میں 4,930 افراد سویلین سرکاری ملازمین کے طور پر خدمات انجام دیں گے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ آج وائٹ ہاؤس میں نیتن یاہو اور زیلنسکی سے الگ الگ ملاقاتیں کریں گے۔ CNN کی رپورٹ کے مطابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ آج وائٹ ہاؤس میں اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو اور یوکرینی صدر ولادیمیر زیلنسکی سے ملاقات کرنے جا رہے ہیں۔ امریکی صدر اور اسرائیلی وزیر اعظم کے درمیان ہونے والی ملاقات میں ایران سے متعلق جنگ، لبنان کے ساتھ جاری مذاکرات میں پیش رفت اور مشرق وسطی میں امن کے لیے ابراہیم معاہدوں کو مزید وسعت دینے کے امکانات پر تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ یوکرینی صدر ولادیمیر زیلنسکی سے بھی ملاقات کریں گے، جس میں روس اور یوکرین کے درمیان جاری جنگ، امریکی تعاون اور خطے کی مجموعی سیکیورٹی صورتحال پر تفصیلی گفتگو کی جائے گی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں اسرائیل کے سابق وزیر اعظم نفتالی بنیٹ نے اعلان کیا ہے کہ اگر وہ دوبارہ وزیر اعظم منتخب ہوئے تو قطر کو فوری طور پر دشمن ریاست قرار دیں گے۔ اسرائیل کے سابق وزیر اعظم نفتالی بنیٹ نے الزام عائد کرتے ہوئے کہا کہ جب وہ وزیر اعظم تھے تو انہیں خبر دی گئی تھی کہ قطر ایران کی پاسداران انقلاب اور حماس کی مالی معاونت کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ قطر نے امریکی یونیورسٹیوں میں نوجوان نسل پر اثر انداز ہونے کے لیے اربوں ڈالر کی سرمایہ کاری کی ہے۔ طالب بنیٹ نے کہا ہے کہ قطر کا اثر رسوخ مغربی ممالک سمیت اسرائیلی وزیر اعظم کے دفتر تک پھیل رہا ہے۔ اس کا مقصد اسرائیل کو تباہ کرنا ہے۔ اگر میں دوبارہ اسرائیل کا وزیر اعظم منتخب ہوا تو قطر کو فوری طور پر دشمن ریاست قرار دوں گا۔ واضح رہے کہ نفتالی بنیٹ ماضی میں اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کی جماعت کا حصہ رہے اور ان کے چیف آف اسٹاف رہے، جبکہ بعد ازاں وہ نیتن یاہو کی جماعت سے الگ ہونے کے بعد سال 2021 سے 2022 تک اسرائیل کے وزیر اعظم رہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ابن ہرمز کی سیکیورٹی پر ایران، سعودی عرب اور عمان کے درمیان اہم رابطے۔ ایران کے وزیر خارجہ عباس عراقچی نے ابن ہرمز کی سیکیورٹی اور خطے کی تازہ صورتحال پر سعودی عرب اور عمان کے وزراء خارجہ سے الگ الگ ٹیلی فونک رابطے کیے ہیں۔ ایرانی وزارت خارجہ کے مطابق گفتگو میں
علاقائی استحکام، دو طرفہ تعلقات اور سفارتی تعاون بڑھانے پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ ایرانی وزارت خارجہ کی جانب سے جاری بیان کے مطابق عباس اراغچی نے سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان اور عمان کے وزیر خارجہ سے گفتگو کے دوران خطے میں امن و استحکام کے لیے مشترکہ سفارتی کوششوں کو مزید مضبوط بنانے کی ضرورت پر زور دیا۔ بیان میں کہا گیا کہ دونوں گفتگوؤں میں دو طرفہ تعلقات کے علاوہ مشرق وسطی کی موجودہ صورتحال، آبِ ہرمز کی سیکیورٹی اور علاقائی پیش رفت پر بھی تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ ایرانی وزیر خارجہ نے اس موقع پر خطے میں استحکام برقرار رکھنے، باہمی تعاون کو فروغ دینے کی اہمیت پر زور دیتے ہوئے کہا کہ موجودہ حالات میں سفارتی رابطوں کا تسلسل انتہائی ضروری ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔